شام کا وقت تھا سورج غروب ہو چکا تھا ایک تھکا منیدا مسافر ایک بدو کے خیمے پر پہنچا اور ایک رات ٹھہرنے کی اجازت چاہی بدو نے نہ صرف بخوشی اجازت دی بلکہ فوراً دو مرغیاں ذبح کر کے بیوی کے حوالے کیں تاکہ مسافر کے لیے اچھے کھانے کا بندوبست ہو سکے عورت نے جلدی جلدی مسالہ تیار کیا اور مرغی پتیلی پر چڑھائی کچھ دیر بعد پانی کھولنے لگا اور گرم گرم بھاپ پتیلی سے نکل کر خیمے میں پھیلی مرغ کی خوشبو عورت کے نسلوں میں گسی تو اس کا دل للچا اٹھا اس نے سوچا ایک بوٹی چکھ لینے میں کیا حرج ہے ایک بوٹی چکھی تو اسے بڑا لطف آیا اس نے سوچا ایک بوٹی اور چاہتی ہوں اس طرح ایک ایک کر کے سارا گوشت ختم ہو گیا ایک گردن بچ گئی تھی وہ اس نے بچے کو دے دی بچے کو گردن میں کچھ مزہ نہ آیا اور وہ مچلنے لگا ماں مجھے اور گوشت دیو بس بس عورت نے بچے کو ڈانٹا تیرے باپ نے تیری عادتیں بگاڑ دی ہیں کوئی سنے گا تو کیا کہے گا تیرے باپ کو تو عقل ہے ہی نہیں بلا بچوں کی کوئی ایسی عادت ڈالتا ہے خیمے میں مہمان مسافر عورت کی باتیں سن رہا تھا کیسی عادت مسافر نے تجب سے پوچھا عورت نے جواب دیا جب بھی کوئی مسافر آ کر رکھتا ہے اس کے کان کاٹ کر تلتا ہے اور پھر اس بچے کو کھلا دیتا ہے مسافر کے کان کھڑے ہوئے اس نے چپکے سے اپنا سامان سمیٹا اور رفو چکر ہو گیا بدو واپس آیا تو مسافر کو نہ پا کر حیران ہوا اس نے عورت سے پوچھا کہ مہمان کیوں چلا گیا کیا تکلیف تھی اسے تمہارا مہمان بھی عجیب تھا بدو کی عورت نے کہا اس نے پتیلی سے دونوں مرغیاں نکالیں اور باگ کھڑا ہوا بدو کو بہت زیادہ غصہ آیا وہ مسافر کے پیچھے پیچھے دوڑا دور صحرا میں اسے مسافر بھاگتا ہوا نظر آیا بدو نے اپنی رفتار اور تیز کر دی اور زور زور سے چلانے لگا بھائی مسافر کم از کم ایک تو دیتے جاؤ اس کی آواز سن کر مسافر اور گھبرا گیا اور اس نے اپنی رفتار تیز کر دی کہ یہ ایک کان مانگ رہا ہے